السلام علیکم ویورز، اس ویڈیو میں نے آپ کے لیے لائی ہوں بہت ہی خوبصورت گلوں کے ڈیزائن، اور آپ ویڈیو پوری دیکھیے گا تو امید ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی گلا ضرور پسند آئے گا۔ تو ضروری نہیں ہے کہ اگر سٹارٹ میں آپ کو اچھے نہیں لگ رہے تو اینڈ پہ بھی اچھے آپ کو نہ لگے، ہو سکتا ہے کہ اینڈ والے گلے جو ہیں وہ آپ کو زیادہ پسند آئے۔ ہر بندے کی اپنی پسند ہوتی ہے، مطلب وہ اپنی نظر سے دیکھتا ہے ہر چیز کو۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو جو ہے ویڈیو بہت پسند آئے گی، اور آپ آئیڈیاز لے سکتی ہیں اپنے کپڑوں کے لیے۔ اور یہ دیکھیں جی، جیسے یہ لیس لگی ہوئی ہے اس طرح آپ اپنے سائڈوں پہ جیسے بارڈر دیا ہوا تھا کپڑوں کے، وہ بارڈر بھی سیٹ کر سکتی ہیں بازو، اور اس طرح لیس کی بجائے اور اپنے سوٹ جو ہیں وہ اس طریقے سے بنا سکتی ہیں۔ اس میں گلوں کے، دامن کے، بازو کے ڈیفرنٹ ڈیزائن ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ جو ہے بارڈر ہے، اس طرح آپ اپنا بارڈر جو ہے وہ جیسے سوٹوں کے سائڈ پہ ہوتا ہے اس طرح بھی سیٹ کر سکتی ہیں چاکوں پہ، جو بہت پیارا لگ رہا ہے۔ اور یہ گلے کا ڈیزائن ہے، اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کپڑا بچا ہوتا ہے، وہ اتنا زیادہ کپڑا نہیں ہوتا، تھوڑا سا پیس بچ جاتا ہے، ہمیں ڈیزائن بھی بہت پسند ہوتا ہے، سوٹ بھی مطلب کپڑا چاہتے ہیں کہ بس اس کا کچھ نہ کچھ بن جائے۔ تو ابھی ایک ریڈ سوٹ آئے گا، اگر آپ کے پاس کپڑا کم ہے، ریڈ اور وائٹ والا سوٹ جو ہے وہ ابھی آگے آئے گا، تو آپ دیکھیے گا۔ اگر آپ کے پاس کپڑا کم ہے اور آپ کو اس کا پرنٹ بہت پسند ہے، یہ کپڑا بہت پسند ہے، آپ چاہتی ہیں بس کسی طریقے سے یہ بن جائے، تو آپ اس کا آئیڈیا لے کے تو آپ اپنا سوٹ بنا سکتی ہیں۔ ہاں، یہ والے سوٹ کی میں بات کر رہی ہوں، اس کا آپ کم سے کم کپڑے میں بھی یہ والا سوٹ بنا سکتی ہیں، لیس لگا کے اور اس طرح یہ بازو پہ اور گلے پہ لیس کا استعمال کیا ہوا ہے۔ وائٹ سوٹ جیسے آپ 12 ربیع الاول ہے تو آپ اس پہ بنا سکتی ہیں اپنا سوٹ۔ یہ پلیٹس اور ٹیشو کے ساتھ بنایا گیا ہے پلین سوٹوں پہ۔ ویسے جتنی پلین سوٹوں پہ ڈیزائننگ نمایاں ہوتی ہے بہت زیادہ پیاری لگتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ بھی پلین سوٹ پہ کتنی اچھی لیس لگ رہی ہے، سمپل سی لیس لگا کے تو بڑے پیارا لگ رہا ہے سوٹ، کلر بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ بھی پلین سوٹ پہ ہے، یہ جیسے بازو پہ، اس طرح آپ اپنے بارڈر کی جو پٹی ہے وہ بھی سیٹ کر سکتی ہیں، جو سوٹوں کے ساتھ دی ہوئی ہوتی ہے اس کو اس طریقے سے آپ بازوؤں پہ لگا سکتی ہیں۔ یہ اگر ہمارے پاس کوئی کپڑا بچ جاتا ہے، جیسے فینسی سوٹوں کا لیس وغیرہ یا نیٹ کا کوئی پیس ہوتا ہے تو بہت ہمیں پسند ہوتا ہے، وہ بھی آپ اس طریقے سے لگا سکتی ہیں۔ یہ نیک کا ڈیزائن ہے، اس میں جوائنٹ لیس یوز کی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ وائٹ سوٹ جو ہے یہ بھی 12 روپے لیول پہ آپ پہن سکتی ہیں، ملاد پہ پہن سکتی ہیں اپنا سوٹ اس طرح، اور یہ بھی جوائنٹ لیس استعمال کی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ کتنا خوبصورت پلین سوٹ کا ہے ڈیزائن، جوائنٹ لیس کے ساتھ یہ بنایا گیا ہے، اور ساتھ پلازو ہے، یہ جوائنٹ لیس استعمال کر کے بنایا گیا ہے سوٹ۔ دیکھیے، تقریباً جو ہے نا، گلوں پہ، سوٹوں پہ جوائنٹ لیس کا بہت زیادہ استعمال کیا گیا ہے ڈیزائننگ میں، اور تقریباً یہ دیکھیں اس میں بھی جوائنٹ لیس ہے، لوپس کا استعمال کیا ہوا ہے، اور سمپل سوٹ کی بہت اچھا لگ رہا ہے۔ یہ گلے کا ڈیزائن ہے، اس کے میں آپ جو بارڈر ہے وہ یوز کر سکتی ہیں، لیس یوز کر سکتی ہیں، اور اس طریقے سے اپنا گلا بنا سکتی ہیں۔ یہ دیکھیں، ادھر بھی آپ بارڈر سیٹ کر کے تو اس طرح اپنا جو ہے وہ سوٹ ریڈی کر سکتی ہیں۔ یہ بھی بارڈر کی پٹی ہے جو سیٹ کی ہوئی ہے سائڈوں پہ راؤنڈ میں، تو اس سے بھی آپ آئیڈیا لے سکتی ہیں اپنے سوٹ کا۔ یہ جی، انگرکھا سٹائل میں بنایا گیا ہے، اس طرح آپ لیس بھی لگا سکتی ہیں اور اپنے بارڈر کی پٹی بھی سیٹ کر سکتی ہیں۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، تھینک یو۔